اور جن کو سلام پر تاسو بس سلامہ تبلا نواز ہے غلام احمد رباب نواز ہے خان محمد اور تور بادام باج ہم پکے باج جگہ گئی اوج بتا سوال جواب کے مرحوم ملنگ جان شروع کو اور محمد عارف پزے کی اوجرا کی منگ تاسو تے پتی ڈکاو اور تاسو پخش او قواوری او پخش او کے واخدے دلدارا اگر دے پروت ما بیمارا وہ سالا راشا